اسی
سنتے ہیں آقا کی ذات پہ اردو سلام پڑھ کے آقا نے کرم فرمایا اپنا دیدار عطا فرما دیتا ہے جب اس ولی کامل نے حضور نے دیدار کیتا نا آقا دے ودو ہاتھ دکھنا دیکھیا ولیل کی زلفا دیکھیا صبح اٹھ پہ تے محلے اندر مٹھائی پہ تقسیم کر دے رہے پوچھنا نہ پوچھیا کہ اے رب کے نبی تیرے گھر کی خوشی آئی ہے جس خوشی کی بنا جس مٹھائی پہ تقسیم کر دے ہو انہوں نے یار کی پوچھ دے ہو پوری زندگی دل کی حسرت تھی تمنا تھی کہ جو سونے کا بیٹا نہ پڑ جانا آقا کرم فرماؤ اپنا دیدار عطا فرما دے ہو لیکن اسی کرم کے اندر ہوش کے اندر تمنا کے اندر پوری زندگی بیت گئی دیدار نہ ہویا اس رات سانے کی برکات پہ رود و سلام کے ذریعے پیش کر کے سوتا ماں آقا نے کرم فرمایا اپنا دیدار عطا فرما دیتا ہے انہیں جب پوچھے سی نا وہ بھی گواہش کے رسول سن انہوں نے پوچھے کہ تم نے حضور کا دیدار کیتا ہے انہوں نے کہا ہاں میں آقا کا دیدار کیتا ہے حضور نے تو ہاتھ اٹھا ویکھیا ہے بلائیں کی زلفا ویکھیا ہے تو کچھ سارا پوچھیا کہ تسی کی ماں کو کیوں نہیں ویکھیا تے او کو اس عاشق کے رسول نے نا جو مصر کے اندر جواب دیتا ہے چار دوسرے پر زبان دے حوالے کرنے نے اے سنا تعالی آخر میں سنو گے ایمان پاگل ہو گیا سیدھا ٹھہرے گا بولو گے سبحان اللہ وہ عاشق کے رسول پر بولتے ہیں Yeah.
ان شاء الله
الحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سارے دو شباب مل کے اور بآواز بلند آقا کریم کی کریم بارگاہ میں ہدیہ درود و سلام پیش کرنے کی سعادت حاصل کیجیے السلام السلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ السلام السلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ السلام والسلام علیک یا سیدی یا نبی اللہ السلام والسلام علیک یا محمد رسول اللہ اللہ کی ہم جلوہ گری دیکھ رہے ہیں اللہ کی ہم جلوہ گری دیکھ رہے ہیں یا حسن و جمال مدنی دیکھ رہے ہیں یا حسن و جمال مدنی دیکھ رہے ہیں جس وقت کہو صلی علی آل محمد جس وقت کہو صلی علی آل محمد سمجھو کہ رسول عربی دیکھ رہے ہیں سمجھو کہ رسول عربی دیکھ رہے ہیں مختصر حمد و سلام کے بعد حاضرین گرامی قدر جیسا کہ آپ لوگوں کو باخوبی علم ہے کہ ہر سال محترم الحاج راجہ لیاقت علی خان صاحب جو کہ چیئرمین ہیں یونین کونسل چک شادی کے اپنے والدین کے اس اعلی ثواب کے حوالے سے عظیم و شان محفل پاک کا اہتمام کرتے ہیں اس شادی پاکستان کے ممتاز و معروف جلیل القدر قرآ حضرات ثنا خان علماء مشائخ آج کی اس محفل پاک میں جلوہ افروز ہو چکے ہیں اور قادری ڈیجیٹل ساؤنڈ سسٹم اسلام آباد سے بھائی محمد ساجد صاحب جو کہ اس کو آپریٹ کر رہے ہیں اس وقت براہ راست پوری دنیا میں یہ پروگرام نشر کیا جا رہا ہے جو دو شباب شامل ہو چکے ہیں ان کو بھی میں خوش آمدید پیش کرتا ہوں اور جن کے زیر اہتمام یہ پروگرام ہے حاجی راجہ صداقت علی خان راجہ رئیس علی خان ایڈوکیٹ راجہ عامر حیات راجہ تیمور علی خان اور جن کی وساطت سے مجھے بھی اور دیگر احباب کو بھی حاضری کا شرف حاصل ہو رہا ہے میزبان نعت خان محترم نصیر احمد چشتی صاحب آپ کا حکم نامہ پہنچا پہلے بھی میں یہاں دو تین دفعہ حاضر ہو چکا ہوں آج اس مرتبہ پھر مجھے شرف حاصل ہو رہا ہے آقا کریم کے ذکر کی محفل پاک میں تلاوت کلام مجید فرقان حمید سے مجھے نشست کا آغاز کرنا ہے مشرف میں میرا بھائی نقابت کے فرائض اور نعت خان قرآن حضرات کو یقیناً آپ ساتھ ساتھ سن رہے ہیں ایک تلاوت اور نعت پہلے بھی سماعت کر چکے ہیں اب میں نشست کا آغاز اللہ کے پاک کلام سے کرنا چاہتا ہوں اور اس وقت اسٹیج پر جتنے بھی مہمان نے گرام قدر اسٹیج کی زینت بن چکے ہیں میں راجہ برادران کی طرف سے خصوصاً راجہ لیاقت علی خان صاحب کی طرف سے آپ کا خیر